بڑی کثیر تعداد میں ووٹرز نے اس میں شمولیت اختیار کی، کیا کہیں گے؟ انشاءاللہ جی، یہ تو کلیئر ہے کہ آج ہمارے سارے ممبرز آئے ہیں یہاں پہ اور انہوں نے اپنی پریزنس سے ہی یہ بتا دیا ہے کہ انشاءاللہ جیت اجمل گروپ کی ہوگی، عقاب کی ہوگی اور چھتریاں اڑتی پھریں گی اور ساری چھتریاں جو ہے نا وہ پھٹ پھٹا جائیں گی، کیونکہ یہ گروپ ہے جس کے پاس ایکسپیرئنس ہے، اس کی قیادت میں سارے اچھے سنسیئر لوگ ہیں، تو انشاءاللہ یہ جیسے پہلے کام کیا ہے اور اب آگے بھی انشاءاللہ مزید جوش ولولے سے کام کریں گے۔ ووٹرز کو کیا پیغام دیں گے کہ سنڈے کو وہ کتنے بجے گھروں سے نکلیں اور اپنا ووٹ کاسٹ کریں؟ دن 9 بجے سے لے کے 5 بجے تک ہمارے پاس ٹائم ہے ووٹنگ کا، لیکن اچھا ہے جلدی رش سے بچنے کے لیے پہلے آ جائیں، جلدی فارغ ہو جائیں گے اور جسے ان کا دل کرے جب ایزی فیل کریں، سارا دن ووٹنگ کاسٹ ہوگی، اس میں کوئی ایسا ایشو نہیں ہے۔ انشاءاللہ 5 جنوری کو فتح مبین کا دن ہوگا اور اجمل گروپ کی جیت کا دن ہوگا اور ممبران کی شان کا دن ہوگا۔ انشاءاللہ 5 جنوری کو بھرپور 2/3 میجورٹی سے ہم جیتیں گے انشاءاللہ۔ میرے خیال کے مطابق لمبی بات کرنے کی بات نہیں ہے، صرف اس سوسائٹی کے لیے اگر کوئی بیسٹ ہے تو وہ صرف اونلی اجمل گروپ ہے جو سوسائٹی کو امپروو کر سکتا ہے، اوپر لے کے جا سکتا ہے اور پورا ایکسپیرینس ہے اس کے پاس۔ نئے بندے کے ہاتھ میں سوسائٹی دینے کا مقصد یہی ہے کہ سوسائٹی کو خراب کرنا، اور میری تمام دوستوں سے ایز اے ڈیلر، میری تمام دوستوں سے، ممبر سے بھرپور اپیل ہے کہ 5 تاریخ کو آپ شیخ اجمل گروپ کے اوپر جس کا انتخابی نشان عقاب ہے، 7 کے 7 ٹھپے اس پہ لگائیں اور شیخ اجمل کو کامیاب کریں۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم جی۔ جی الحمدللہ ہم اجمل گروپ کے ساتھ ہیں، اللہ کے فضل و کرم سے اجمل گروپ کے ساتھ ہماری جند جان بھی حاضر ہے، اللہ پاک کے فضل و کرم، انشاءاللہ تعالی جیت تو ہماری ہوگی، تو انشاءاللہ تعالی سمجھے ہم جیت گئے الحمدللہ۔ پرنجنہ صاحب دوست اجمل گروپ صاحب کی اپنے جان اجمل صاحب کی سپورٹ میں آئے ہیں اور 5 تاریخ کو بھی سارے یہاں پر وقت دیں گے اور انشاءاللہ اس گروپ کو جتوائیں گے، کیونکہ سب سے پڑھے لکھے لوگ اور سب سے اچھی ٹیم جو ہم سمجھتے ہیں بینکر سوسائٹی میں، یہی لوگ مستحق ہیں، ان کو جیتنا چاہیے۔ اتوار 5 جنوری کو الیکشن ہے، 9 سے 4 ووٹنگ ٹائم ہے اور سارے لوگ، بھرپور لوگوں نے آج شرکت کی ہے اور تمام لوگوں سے، بھائیوں سے، ریزیڈنٹ سے، بینکر سوسائٹی کے ممبر ووٹر سے ریکویسٹ ہے کہ وہ انشاءاللہ اتوار کو عقاب پہ مور لگائیں اور اجمل راؤ صاحب، شیخ اجمل راؤ صاحب جو کہ صدر کے کینڈیڈیٹ ہیں، ان کو اور ان کے تمام پینلسٹ پہ جتنے بھی لوگ ہیں ان کو سٹیمپ لگائیں اور ہمیں ایک اور موقع دیں، انشاءاللہ اگلے 3 سال آپ کو اور کام اور خدمت کر کے دکھائیں جی۔ شکریہ۔ السلام علیکم جی۔ انشاءاللہ 5 جنوری کو شیخ اجمل گروپ بھاری اکثریت سے جیتے گا اور اللہ کے فضل سے مخالفین کے منہ بند ہو جائیں گے ہمیشہ کے لیے۔ جی اجمل گروپ ماشاءاللہ پچھلے 17 سالوں سے اجمل صاحب بڑا اچھا کام کر رہے ہیں یہاں پہ اور جو ہمارے ممبران ہیں ان کو بڑی امیدیں ہیں اور انشاءاللہ اتوار کو سارے ووٹ دے کے ان کو کامیاب کریں گے اور انشاءاللہ یہ دوبارہ ہمارا کام کریں گے سوسائٹی کا اور ممبران کی دعائیں ان کے ساتھ ہیں اور سارے یہ آپ مجمع دیکھ رہے ہیں، سارا انشاءاللہ انہی کے لیے آیا ہوا ہے ماشاءاللہ۔ انشاءاللہ تعالی اجمل گروپ جو کہ سنڈے والے دن انشاءاللہ تعالی کامیابی اللہ پاک نے امکنار کرے گا اور ہماری دعائیں، مکمل سپورٹ ان کے ساتھ ہیں۔ اجمل گروپ کے ساتھ ہیں، 15 سال سے ہم جانتے ہیں، بہت اچھا کام کر رہے ہیں، انشاءاللہ یہی جیتے گا۔ ہماری اجمل گروپ کو مکمل سپورٹ ہے اور انشاءاللہ وہ لوگ بینکر ٹاؤن کے لوگوں کے لیے اچھا ثابت پھر ہوں گے، پہلے بھی ہیں اور پھر بھی ہوں گے اور اس سے بھی بہتر کریں گے انشاءاللہ۔ سے تو میرا واسطہ پلاٹ لینے سے پہلے کیا تھا، پر انہوں نے جس طرح میں کوآپریٹ کیا تھا نا 2018 میں، تب ہم پتہ ہی نہیں تھا کہ یہ یہاں کے صدر ہیں کہ نہیں، تو کچھ مسئلہ ہوا تھا، انہوں نے ایسے سالو کیا، ہماری دعائیں ان کے لیے نکلتی ہیں بغیر دیکھے، نہ جان نہ پہچان، ٹیلی فون سے ماشاء اللہ انہوں نے بہت کوآپریٹ کیا تھا، اللہ ان کو جتائے ان شاء اللہ۔ اس سوسائٹی کے ووٹرز کو یہی کہیں گے کہ وہ 5 جنوری کو ان کو ووٹ کاسٹ کریں، ووٹ 5 جنوری کو دیں، پتہ لگ جاتا ہے انسان کا، بات چیت سے سیدھے سادھے انسان ہے، سیدھی باتیں کرنے والے، یہ سیاست تو نہیں نہ کر رہے، ماشاء اللہ بہت اچھا انہوں نے کیا ہے، اللہ برکت دے ان کی سوسائٹی میں اور جیسے حالات جا رہے ہیں اس کے حساب سے لوگوں کا تو بڑا حوصلہ بڑھا ہے، تھوڑی سی 2 جملے سنے یا تھوڑا تن کا جو بیان سنے تسلی ہو گئی ہے۔ میرا نام حاجی عبد الطیف ہے، میں ممبرز ہوں بینکرز ٹاؤن سوسائٹی کا، سب سے پرانا ممبر ہوں اور ہم نے سوسائٹی کو نیچے سے اوپر جاتے ہوئے دیکھا ہے، جو یہاں پہ حالات تھے، جو پوزیشن تھی، سوسائٹی کا جو مین آفس تھا وہ ڈیفینس میں مسجد چوک ہے، وہاں پہ ہوتا تھا، یہاں سے کوئی بھی پیپر ورک کرنے کے لیے جانا پڑتا تھا، اس وقت ٹرانسپورٹ بھی نہیں ہوتی تھی تو بڑی پرابلم تھی، تو اس کے لیے شیخ اجمل راؤ صاحب اس وقت بھی پریزیڈنٹ تھے،
तो इन्होंने बड़ी कावश की सोसाइटी में रोशनियां वापस लाने के लिए। फिर इन्होंने यहाँ पे सोसाइटी का ऑफिस बनाया, अपनी मदद आप इन्होंने मस्जिद बनाई, डिस्पेंसरी जो है वो इन्होंने बनाई। डिस्पेंसरी में इस वक्त 200-300 मरीज जो है वो डेली स्पेशलिस्ट डॉक्टर जो है वो चेक करते हैं, और बहुत ज़बरदस्त किस्म की इनकी काविशें। उसके अलावा सी ब्लॉक को डेवलप करने में इनका बहुत ज़्यादा हाथ है। अभी आज तकरीर में उन्होंने अनाउंसमेंट भी की, वहाँ पे उन्होंने एक जनरल स्टोर का इफ्तिताह किया है, क्योंकि वो एरिया थोड़ा सा पीछे है, वहाँ पर लोगों को ग्रॉसरी करने के लिए बहुत प्रॉब्लम होती है। सोसाइटी को अंधेरों से निकाल कर रोशनियों में लेके आए हैं, और इंशाल्लाह ताला उम्मीद है कि ये सिलसिला और तसलसल इसी तरह चलता रहेगा और ये रोशनियाँ जो हैं वो बढ़ती रहेंगी और बढ़ती ही रहेंगी। जे रामदेव ग्रुप पे ना एक खिदमत करता है, ये सियासत नहीं करता। चौधरी मकसूद साहब जेडे ने सियासत से गल करते हैं, सियासत तो बाहर गल नहीं करते। तड़ियाँ लाउणिया, तड़ियाँ लैनिया, ये अच्छी गल नहीं है। लक्षण है, लक्षण रट के वेखण की मजा की सुर पता आता है। इंशाल्लाह अतवार वाले दिन आवाज साडा जित के रहेगा। मैं अजमल ग्रुप का वोटर भी हूँ और सपोर्टर भी हूँ। इंशाल्लाह आज सारे मेम्बरान का मैं बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ। पूरा ये मजमा सारा पंडाल बड़ा हुआ था, ये सारा बड़ा हुआ था, लेकिन आज इंशाल्लाह पाप 5 जनवरी को आए और अकाब पर मोर लगाए। ये देखें, ये जो आप सारे लोग देख रहे हैं, ये 17 साल की मेहनत है। मुखालफीन को मुंह छुपाने के लिए जगह नहीं मिल रही, ये एक सियासी टोला रला हुआ है, और इंशाल्लाह अल्लाह ने चाहा तो ये 5 जनवरी को इंशाल्लाह खत्म हो जाएगा। नसरु मिनल्लाह वफातुन करीब, हस्बुनल्लाह व नेमल वकील। मैं मोहम्मद सईद इकबाल, आज 5 जनवरी के इलेक्शन के सिलसिले में हम इकट्ठे हुए हैं। मैं मोहम्मद सईद इकबाल एग्जीक्यूटिव मेंबर की सीट पे कॉन्टेक्ट कर रहा हूँ। तो हमारा ग्रुप अजमल ग्रुप है और हमारा निशान उकाब निशान है। दोस्तों, उकाब की खूबियाँ, मुझे अंदाज़ा नहीं था कि अजमल साहब रिक्वेस्ट क्यों कर रहे हैं उकाब का निशान लेने के लिए। तो मैंने जब उकाब की हिस्ट्री देखी, उनकी खूबियाँ देखी, तो मुझे पता चला कि ये तो अजमल साहब की सारी खूबियाँ हैं। ये तो खूबियाँ हमारे रहबर में सभी वही हैं। किस तरह के उकाब जो है वो 15,000 से 20,000 फुट की बुलंदी पर उड़ता है। तो जब तूफान आते हैं, जब काले बादल आते हैं, बारिशें होती हैं, तो बाकी सारे परिंदे अपने अपने घोंसलों में छुप जाते हैं, जबकि उकाब अपने घोंसले से निकलता है और इन काले बादलों को चीरता हुआ इन बादलों के ऊपर चला जाता है 15,000 से 20,000 फुट की बुलंदी पर। मैं आज अपने मेंबरांस को वो मुबारकबाद देता हूँ, जिस तरह से मतलब है कि उन्होंने इस इवेंट में शिरकत की और हमारी हौसला अफजाई की, और हमें 5 तारीख को वादा मतलब है कि भी किया कि हम इंशाल्लाह मतलब है कि भी अजमल ग्रुप को पूरे पैनल को वोट करेंगे और इंशाल्लाह उसे कामयाब करेंगे, और उसका आगे की मतलब है कि भी मंजिलें जो है वो इंशाल्लाह बेहतर से बेहतर मतलब है कि भी होंगी, और सोसाइटी को जिस तरह से मेम्बरान चाहेंगे इंशाल्लाह मतलब है कि हम उसी तरह से ही उसको मतलब है कि भी। अस्सलाम वालेकुम, मैं आप लोग सब मौजूद मेम्बरान को बताना चाहता हूँ कि 5 जनवरी को आएँ और उकाब के ऊपर मोहर लगाएं। गुजारिश है कि 5 तारीख को आएँ, अजमल ग्रुप उकाब पे मोहर लगाएं, इनको जिताएं। 5 जनवरी को आप अजमल ग्रुप को कामयाब करें, उकाब पर मोहर लगाएं और उसको कामयाब बनाएं। अजमल ग्रुप बैंकर टाउन को लाहौर की बेहतरीन सोसाइटियों में से एक सोसाइटी बनाएगी, इसलिए आप उकाब को 5 जनवरी को आकर मोहर लगाएं और उकाब को जितवाएं। मैं उन तमाम दोस्तों का शुक्रिया अदा करता हूं जो ए ब्लॉक से और बी ब्लॉक से और सी ब्लॉक से जो रेजिडेंशन है, जो हमारे मेंबर हैं, उन्होंने जलसे में भरपूर शिरकत की। उन तमाम मेंबरों का मैं शुक्रिया अदा करता हूं और उन तमाम दोस्तों का जिन्होंने जलसे में शिरकत की है, और डीलर एसोसिएशन का भी, और तमाम दोस्तों का मैं तहे दिल से मशकूर हूँ। और इंशाल्लाह 5 जनवरी को अजमल ग्रुप को वोट दें और जितवाएं इंशाल्लाह ताला। आप दुआ भी करें, अल्लाह ताला उनको कामयाब करे। बहुत मेहरबानी, शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़। वोटर पैगाम ही देंगे कि अगर तुम्हें सेफ साइड चेक करनी है तो फिर अजमल ग्रुप पे, और सारे नो बेस्ट, क्योंकि इन दे सारे लोगों को पता है कि इस बंदे ने ये सोसाइटी है जिस जगह बंदे लोग 1 लाख रुपये का प्लाट नहीं लेना चाहते, और इस वक्त इतने 10 मरल का प्लाट मिनीम भी 75 लाख रुपये का जो बाउंड्री से है, और मैक्सीम मेरा 1 करोड़+ होना। और देखो जिन्ह लोगों ने इन्नी एफर्ट करके, इन्नी मेहनत करके इस सोसाइटी को इतों तक पहुँचाया, तो उन्होंने हक तो बनता है। मेरा नाम मलिक मुहम्मद जावेद तहसीन है, मैं सीनियर मैंबर हूँ बैंकर्स कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी का।
میرے والد صاحب جو کہ الیکشن لڑ رہے ہیں وائس پریزیڈنٹ کی سیٹ پہ اجمل گروپ کی طرف سے. آپ سب لوگوں کا شکریہ جو اس پنڈال میں تشریف لائے, اے بی اور اسپیشلی سی بلاک والوں کا جنہوں نے بہت کوئی بھی ہمارا فنکشن جو ہے مس نہیں کیا. میری آپ لوگوں سے التماس ہے کہ آپ سنڈے والے دن صبح عقاب پہ مہر لگا کے اجمل گروپ کو کامیاب کریں, انشاءاللہ بفضل خدا ہم آپ لوگوں کی امیدوں پہ پورا ہوں. میں اجمل گروپ کا سپورٹر اور ووٹر بھی ہوں, اور میں تمام آنے والے ممبران کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے اجمل گروپ کو سپورٹ کیا اور جلسے میں آ کے ہماری حوصلہ افزائی کی. اور ممبران سے یہ بھی گزارش کرتا ہوں کہ وہ 5 جنوری کو آئیں اور عقاب پر مہر لگائیں اور ہمارے پورے پینل کو آپ ووٹ دے کر کامیاب کریں. جی میں یہ کہوں گا کہ آپ گروپ میں جو اجمل گروپ ہے وہ بہترین گروپ ہے, آپ اجمل کو ووٹ دیں اور کامیاب کریں, اور یہ اپنے ضمیر کا فیصلہ ہوگا اور یہ حق کا فیصلہ ہوگا. اور میں کہتا ہوں کہ اتوار والے دن پیشن گوئی ہے بارش کی, تو یہ جو آپ کی چھتری ہے یہ صرف بارش میں پانی کے کام آئے گی, ادروائز آپ کو عبرت ناک شکست ہوگی انشاءاللہ عزوجل. آج کے جیم پیک شو نے اجمل گروپ کی جیت کا انشاءاللہ اعلان کر دیا ہے. میں تمام ممبرز کا بے حد مشکور ہوں, تہ دل سے مشکور ہوں. انہوں نے ہمارا مان بڑھایا, ہماری عزت بڑھائی, ہمارا پیار, ہماری محبت ہر وقت ان کے لیے اویلیبل ہے. جس جوش و خروش سے, جس جنون اور جذبے کے ساتھ تمام ممبرز نے ہمارے جلسوں کو اور ہماری ڈور ٹو ڈور کمپین کو اور ہماری ہر مومنٹ کو اپریشیٹ کیا ہے, اسی طرح سے انشاءاللہ انشاءاللہ اور انشاءاللہ سب لوگ 5 جنوری کو ہمیں آ کے اجمل گروپ کو ووٹ بھی کریں گے, اور انشاءاللہ یہ ون سائیڈڈ الیکشن ہوگا, الحمدللہ ون سائیڈڈ ہوگا. میں تمام ممبرز کا بہت مشکور ہوں, اور میں تمام ممبرز کو یقین دہانی کراتا ہوں کہ انشاءاللہ آپ کو اس سے زیادہ ڈیڈیکیشن کے ساتھ, اس سے زیادہ پیار کے ساتھ, اس سے زیادہ محبت کے ساتھ مزید سروسز ملیں گی. جس طرح ہم دیتے آ رہے ہیں انشاءاللہ اس سے بھی بڑھ کر ہم سب کی خدمت کریں گے. آپ لوگوں نے ہمارا بہت مان بڑھایا ہے, اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے. یہ آپ کی, یہ ہماری جیت نہیں, یہ آپ کی جیت ہے. یہ ووٹ اجمل گروپ کو نہیں, یہ آپ کو ووٹ ہے. آپ سب کا بہت شکریہ. تمام ممبران کو, اجمل گروپ کے عہدیداران کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اتنا کامیاب جلسہ کرنے پہ, جس میں اندر اے بی سی بلاک اور تمام باہر کے ممبران نے شرکت کی ہے. اور اس کے بعد میں اپنی طرف سے ایک پیغام دینا چاہوں گا مخالفین کے لیے, ممبران کے لیے, کہ آپ ان چوروں سے, فراڈیوں سے, لٹیروں سے بچیں اور سوسائٹی کی فلاح کے لیے, سوسائٹی کی بہتری کے لیے اجمل گروپ کو ووڈ کاسٹ کریں. اور ہم انشاءاللہ تعالی ماضی میں بھی ان لوگوں سے, ان فراڈیوں سے ٹکراتے رہے ہیں, آگے بھی ٹکرائیں گے اور پرسوں بھی ٹکرائیں گے انشاءاللہ. جلسہ تھا, اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ دیکھیں جی, آج کا آپ نے دیکھا ہے جلسہ, یہ الحمدللہ سارے ممبر ہیں اس میں, یہ سب ممبر ہیں. آپ ایک ایک بندے سے پوچھیں, وہ یہ بینکر سوسائٹی کے ممبر ہیں, اتنا جمع غفیر ہے. یہ اللہ کا بڑا احسان ہے, میں بہت انکساری کے ساتھ رب کا شکر ادا کرتا ہوں. اللہ نے بڑی عزت دی ہے, ان ممبروں نے بہت پیار دیا ہے, اور انشاءاللہ تعالی یہ 5 جنوری کو اس پیار کا جو ہے رزلٹ جو ہے وہ نظر آ جائے گا انشاءاللہ. اجمل گروپ کی تمام انتظامیہ نے معزز ممبران سے درخواست کی کہ 5 جنوری بروز اتوار صبح 9 سے شام 5 بجے تک ووٹ کاسٹ ہوں گے, جلد سے جلد پولنگ اسٹیشن کا رخ کریں اور عقاب کے نشان پر مہر لگا کر ہمیں نئے جذبے کے ساتھ ایک بار پھر سوسائٹی کی تعمیر و ترقی اور معزز ممبران کی خدمت کا موقع فراہم کریں. آخر پر ایک شعر کے ساتھ جانا چاہوں گا, ہم نے سوکھی ہوئی شاخوں پہ لہو چھڑکا تھا, پھول اگر اب بھی نہ کھلے تو قیامت ہوگی, اب جس کا دل چاہے پائے روشنی, ہم نے تو دل جلا کے سر عام رکھ دیا. اس کے ساتھ ہی پروگرام شہر شہر گلی گلی سے اپنے میزبان امین نقیبی کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.